أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد بن مقاتل، ابو الحسن، عبد الله، هشام بن عروہ، عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کبھی قسم نہیں توڑتے تھے، یہاں تک کہ اللہ نے کفارہ یمین کی آیت نازل فرمائی اور انہوں نے کہا، میں جس چیز کی بھی قسم کھاتا ہوں اور اس کے علاوہ میں خیر پاتا ہوں تو میں اسی چیز کو اختیار کر لیتا ہوں جو خیر ہوتی ہے، اور میں اپنی قسم کا کفارہ دے دیتا ہوں۔ ابو نعمان، محمد بن فضل، جریر بن حازم، حسن، عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ، امارت طلب نہ کر، اس لیے اگر تمہیں طلب کرنے کے بعد امارت دے دی گئی تو تم اس کے حوالے کر دیے جاؤ گے، اور اگر بغیر مانگے تمہیں مل جائے تو تمہاری مدد کی جائے گی، اور جب تم کسی بات پر قسم کھاؤ اور بھلائی اس کے علاوہ میں پاؤ تو اپنی قسم کا کفارہ ادا کرو اور وہ چیز کرو جو اس سے بہتر ہے۔ ابو نعمان، حماد بن زید، غیلان بن جریر، ابو برداح اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، میں نے نبی کی خدمت میں اشعریوں کی ایک جماعت کے ساتھ آپ سے سواری مانگنے کو آیا تو آپ نے فرمایا، واللہ میں تمہیں سواری نہیں دوں گا اور نہ میرے پاس کوئی چیز ہے جس پر میں تم کو سوار کروں۔ راوی کا بیان ہے کہ پھر ہم ٹھہرے جب تک اللہ نے چاہا کہ ہم ٹھہریں، پھر آپ کے پاس تین خوبصورت اونٹنیاں لائی گئیں، ہم کو آپ نے اس پر سوار کیا، جب ہم چلے تو ہم نے کہا، یا ہم میں سے کسی نے کہا کہ واللہ ہم کو برکت نہ ہوگی، ہم نبی کی خدمت میں سواری مانگنے آئے تھے تو آپ نے قسم کھائی کہ ہمیں سواری نہ دیں گے، پھر ہم کو آپ نے سواری دے دی تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ بھول گئے، اس لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں سوار نہیں کیا ہے بلکہ اللہ نے تمہیں سوار کیا ہے، اور واللہ میں جب بھی اللہ کی مشیت کے مطابق قسم کھاتا ہوں اور اس کے علاوہ میں بھلائی دیکھتا ہوں تو میں اپنی قسم کا کفارہ ادا کر دیتا ہوں اور جو بہتر ہے وہ کر لیتا ہوں، یا یہ فرمایا میں وہ کر لیتا ہوں جو بہتر ہے اور اپنی قسم کا کفارہ دے دیتا ہوں۔ اسحاق بن ابراہیم، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ ہم ظہور کے اعتبار سے سب سے آخر میں ہیں لیکن قیامت کے دن آگے ہوں گے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گھر والوں کے معاملہ میں تمہارا اپنی قسموں پر مصر رہنا زیادہ گناہ کی بات ہے، بہنسبت اس کے کفارہ ادا کر دو جو اللہ تعالی نے تم پر فرض کیا ہے۔ اسحاق بن ابراہیم، یحییٰ بن صالح، معاویہ، یحییٰ، اکریمہ،
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے گھر والوں کے معاملہ میں قسم پر مصر رہے تو وہ بہت گناہگار ہے، اس کو چاہیے کہ قسم کو پاک کرے یعنی کفارہ ادا کرے۔ قتیبہ بن سعید، اسماعیل بن جعفر، عبداللہ بن دینار، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لشکر بھیجا اور اسامہ بن زید کو اس کا امیر مقرر کیا، بعض لوگوں نے ان کی سرداری پر طعن کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر فرمایا کہ اگر تم اس کی سرداری پر طعن کرتے ہو، اس سے پہلے اس کے باپ کی سرداری پر بھی طعن کر چکے ہو، قسم اللہ کی وہ امارت کا مستحق تھا اور لوگوں میں میرے نزدیک وہ زیادہ محبوب تھا، اور اس کے بعد یہ یعنی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں میں میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے۔ محمد بن یوسف، سفیان، موسیٰ بن عقبہ، سالم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم یہ تھی، لا و مقلب القلوب، قسم ہے دلوں کے پھیرنے والے کی۔ موسیٰ، ابو عوانہ، عبد المالک، جابر بن سمرہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جب قیصر ہلاک ہو گیا تو آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد کوئی قیصر نہ ہوگا، اور جب کسریٰ ہلاک ہو گیا تو فرمایا کہ اس کے بعد کوئی کسریٰ نہ ہوگا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ ان دونوں کے خزانے اللہ کی راہ میں خرچ کیے جائیں گے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، سعید بن مسیب، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب کسریٰ ہلاک ہو گیا تو فرمایا کہ اس کے بعد کوئی کسریٰ نہ ہوگا، اور جب قیصر ہلاک ہو گیا تو آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد کوئی قیصر نہ ہوگا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے کہ ان دونوں کے خزانے اللہ کی راہ میں خرچ کیے جائیں گے۔ محمد، عبداہ، ہشام بن عروہ، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے محمد کی امت، اللہ کی قسم، اگر تم جان لیتے جو میں جانتا ہوں تو زیادہ روتے اور کم ہنستے۔ یحییٰ بن سلیمان، ابن وہب، حیواہ، ابو عقیل، زہرہ بن معبد اپنے دادا عبداللہ بن ہشام سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور آپ عمر بن خطاب کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
آپ بجز میری جان کے تمام چیزوں سے زیادہ مجھ کو محبوب ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، تمہارا ایمان کامل نہیں جب تک کہ میں تمہاری جان سے زیادہ تمہیں محبوب نہ ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اب اللہ کی قسم آپ مجھ کو میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب اے عمر، تیرا ایمان کامل ہو گیا۔ اسماعیل، مالک ابن شہاب، عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ بن مسعود، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، ان دونوں نے بیان کیا کہ دو آدمی رسول اللہ کی خدمت اقدس میں جھگڑتے ہوئے آئے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ ہمارے درمیان کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ کر دیجئے اور ہمیں اجازت دیجئے کہ میں عرض کروں۔ آپ نے فرمایا کہ بیان کر۔ اس نے کہا کہ میرا بیٹا اس کے ہاں مزدور تھا۔ مالک نے کہا کہ عصیف سے مراد مزدور ہے، میرے بیٹے نے اس کی بیوی سے زنا کیا، لوگوں نے مجھے بتایا کہ میرے بیٹے کو سنگسار کیا جائے، میں نے 100 بکریاں اور 1 لونڈی فدیہ دے کر اس کو چھڑایا۔ پھر میں نے اہل علم سے دریافت کیا تو ان لوگوں نے مجھے بتایا کہ میرے بیٹے کو کوڑے لگیں گے اور 1 سال کے لیے جلا وطن ہونا پڑے گا، سنگسار تو اس کی بیوی کو کیا جائے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، میں تمہارا فیصلہ اللہ کے مطابق کروں گا، تمہاری بکریاں اور لونڈی تمہیں واپس کی جاتی ہے اور اس کے بیٹے کو 100 کوڑے لگوائے اور 1 سال کے لیے جلا وطن کر دیا۔ اور انیس اسلمی کو حکم دیا کہ اس دوسرے کی بیوی کے پاس جائے، اگر وہ اعتراف کرے تو اس کو رجم کر دیا جائے۔ اس نے اعتراف کر لیا تو اس کو رجم کر دیا گیا۔ عبداللہ بن محمد، وہب، شعبہ، محمد بن ابی یعقوب، عبد الرحمن بن ابی بکراہ اپنے والد ابی بکراہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ بتاؤ، اگر اسلم اور غفار اور مزینہ اور جہینہ قبیلوں کے نام ہیں، قبیلہ تمیم اور عامر بن سعسعہ اور غطفان اور اسد سے بہتر ہوں تو وہ لوگ گھاٹے اور نقصان میں ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ وہ لوگ ان سے بہتر ہیں۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، عروہ، ابی حمید ساعدی سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو عامل بنا کر بھیجا۔ عامل جب اپنے کام سے فارغ ہو چکا تو آپ کی خدمت میں آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ آپ کا ہے اور یہ مجھے ہدیہ بھیجا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تم اپنے باپ اور اپنی ماں کے گھر میں کیوں نہیں بیٹھے رہے، پھر دیکھتے کہ تجھے ہدیہ بھیجا جاتا ہے یا نہیں۔ پھر رسول اللہ عشاء کے وقت نماز کے بعد کھڑے ہوئے تشہد پڑھا،
اور اللہ کی تعریف بیان کی جس کا وہ مستحق ہے، پھر فرمایا اما بعد، عامل کا کیا حال ہے کہ ہم اسے عامل بنا کر بھیجتے ہیں؟ وہ ہمارے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ آپ کی تحصیل کا ہے اور یہ ہمیں ہدیہ بھیجا گیا ہے، وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں کیوں نہیں بیٹھتا؟ پھر دیکھے کہ اسے ہدیہ بھیجا جاتا ہے یا نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ تم میں سے جو شخص بھی کوئی چیز اس میں سے رکھ لے گا تو قیامت کے دن وہ اس چیز کو اس طرح لے کر آئے گا کہ وہ چیز اس کی گردن پر سوار ہوگی، اگر وہ اونٹ ہے تو وہ بلبلاتا ہوگا، اور اگر وہ گائے ہے تو وہ بولتی ہوگی، اور بکری ہے تو وہ ممیاتی ہوئی آئے گی۔ میں نے تم لوگوں کو پہنچا دیا ہے۔ ابو حمید کا بیان ہے کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ اٹھایا یہاں تک کہ ہم لوگوں نے آپ کی بغلوں کی سفیدی دیکھی۔ ابو حمید نے کہا کہ میرے ساتھ اس کو زید بن ثابت نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، ان سے پوچھ لو۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام بن یوسف، معمر، حمام، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر وہ تم جان لیتے جو میں جانتا ہوں تو زیادہ روتے اور کم ہنستے۔ عمر بن حفص، حفص، اعمش، معرور، ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں آپ کی خدمت میں پہنچا، اس وقت آپ کعبہ کے سایہ میں بیٹھے فرما رہے تھے کہ وہ لوگ گھاٹے میں ہیں، قسم ہے کعبہ کی وہ لوگ گھاٹے میں ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ میری کیا حالت ہے، کیا مجھ سے کوئی بات نظر آئی ہے، کیا بات ہے؟ چنانچہ میں آپ کے پاس بیٹھ گیا اور آپ یہ فرماتے جاتے تھے، میں خاموش نہ رہ سکا، اور جب تک اللہ نے چاہا مجھ پر غم کی کیفیت طاری رہی۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، وہ کون لوگ ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو زیادہ مال والے ہیں، مگر وہ جو اس طرح اور اس طرح خرچ کرتے ہیں۔ ابو الیمان، شعیب، ابو زناد، عبد الرحمن، اعرج، ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنی 90 بیویوں میں سے ہر ایک کے پاس رات میں جاؤں گا، ان میں سے ہر ایک ایسا بچہ جنے گی جو شاہ سوار ہوں گے اور اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے۔ ان کے ساتھی نے کہا کہ انشاءاللہ کہیں، لیکن انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا، اور اپنی تمام بیویوں کے پاس گئے تو ان میں سے صرف ایک عورت حاملہ ہوئی جس نے ایک نا تمام بچہ جنا، اور قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے کہ اگر وہ انشاءاللہ کہتے تو سب کے بچے پیدا ہوتے اور شاہ سوار ہو کر اللہ کی راہ میں سب کے سب جہاد کرتے۔ محمد، ابو الاحوص،
ابو اسحاق براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ریشم کا ایک ٹکڑا ہدیہ بھیجا گیا، لوگ اس کو ہاتھوں ہاتھ لے رہے تھے اور اس کی نرمی اور اس کی خوبصورتی کو تعجب کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اس سے تعجب کرتے ہو؟ لوگوں نے جواب دیا، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، البتہ سعد کے رومال جنت میں اس سے بہتر ہوں گے۔ شعبہ اور اسرائیل نے ابو اسحاق کے واسطہ سے جو روایت کی اس میں والذی نفسی بیادہی، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، کہ لفظ بیان نہیں کیے۔ یحییٰ بن بکیر، لیث، یونس ابن شہاب، عروہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہند بنت عتبہ بن ربیعہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک وقت تھا کہ روئے زمین پر مجھے سب سے زیادہ پسند یہ تھا کہ آپ کے خیمے والے یعنی آپ کے تابع لوگ ذلیل ہوں، لیکن آج مجھے اس سے زیادہ پسندیدہ کوئی بات نہیں کہ آپ کے خیمے کے لوگ غالب رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں محمد کی جان ہے، اس میں ابھی اور ترقی ہوگی۔ ہند نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابو سفیان ایک بخیل آدمی ہے، کیا میرے لیے اس بات میں کوئی حرج نہیں اگر میں اس کے مال میں سے اس کی اولاد کو کھلاؤں؟ آپ نے فرمایا، نہیں، بشرطے کہ دستور کے مطابق ہو۔ احمد بن عثمان، شریح بن مسلمہ، ابراہیم کے والد، ابو اسحاق، عمرو بن میمون، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک بار آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یمانی چمڑے کے ایک خیمہ سے اپنی پیٹھ لگائے ہوئے بیٹھے تھے، تو آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ تم اس بات پر راضی ہو کہ تم اہل جنت کا چوتھا حصہ ہو؟ لوگوں نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ کیا تم لوگ پسند کرتے ہو کہ تم اہل جنت کا تیسرا حصہ ہو؟ لوگوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، مجھے امید ہے کہ تم لوگ اہل جنت کے نصف ہوں گے۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، عبد الرحمن بن عبداللہ بن عبد الرحمن، عبداللہ بن عبد الرحمن، ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے کسی کو قل ہو اللہ احد پڑھتے ہوئے سنا، اور وہ اس کو بار بار پڑھ رہا تھا۔ جب صبح ہوئی تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور وہ شخص اس سورت کی تلاوت کو کم سمجھ رہا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ وہ سورت تہائی قرآن کے برابر ہے۔ اسحاق، حبان، حمام، قتادہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تم رکوع اور سجدے کو پورا کرو، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ میں تمہیں پیچھے سے دیکھتا ہوں جب تم رکوع اور سجدہ کرتے ہو۔ اسحاق، وہب بن جریر، شعبہ، ہشام بن زید حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ انصاری کی ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئی جس کے ساتھ اس کی اولاد تھی، تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، تم لوگوں میں مجھ کو سب سے زیادہ محبوب ہو۔ آپ نے یہ تین بار فرمایا۔ عبداللہ بن مسلمہ مالک نافع حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے، اس وقت وہ گھوڑے پر سوار تھے اور اپنے باپ کی قسم کھا رہے تھے۔ آپ نے فرمایا، خبردار، اللہ تعالی تمہیں اس بات سے منع فرماتا ہے کہ اپنے باپوں کی قسم کھاؤ، جس شخص کو قسم کھانا ہے تو وہ اللہ کی قسم کھائے یا خاموش رہے۔ سعید بن عفیر، ابن وہب، یونس ابن شہاب، سالم حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، ان کو کہتے ہوئے سنا کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی تمہیں اپنے باپوں کی قسم کھانے سے منع فرماتا ہے۔ حضرت عمر کا بیان ہے کہ قسم ہے اللہ کی، جب سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ کہتے ہوئے سنا ہے، نہ قصدن اور نہ بھول کر میں نے باپ کی قسم کھائی۔ مجاہد نے کہا، او اساراتم من علم سے مراد یا اسرو علما ہے۔ اقیلو زبیدی اور اسحاق قلبی نے زہری سے اس کی متابعت میں روایت کی ہے، اور ابن عیناہ اور معمر نے بواسطہ سالم ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کیا ہے۔ موسیٰ بن اسماعیل، عبدالعزیز بن مسلم، عبداللہ بن دینار، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ان کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے باپوں کی قسم نہ کھایا کرو۔ قتیبہ، عبد الوہاب، ایوب، ابو قلابہ، قاسم تمیمی زہدم سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ جرم اور اشعریوں کے قبیلوں کے درمیان بھائی چارہ اور دوستی تھی۔ ہم ابو موسیٰ اشعری کے پاس تھے کہ ان کے پاس کھانا لایا گیا،
جس میں مرغی کا گوشت تھا، بنی تمیم کا ایک شخص ان کے پاس تھا جس کا رنگ سرخ تھا، اس کو کھانے پر بلایا تو اس نے کہا کہ میں نے اس مرغی کو نجاست کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو میری طبیعت متنفر ہو گئی، میں نے قسم کھائی کہ مرغی نہیں کھاؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ اٹھ، میں تجھ سے اس کی بابت حدیث بیان کروں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں چند اشعریوں کے ساتھ سواری مانگنے کے لیے آیا، آپ نے فرمایا کہ اللہ کی قسم میں تمہیں سوار نہیں کروں گا اور نہ میرے پاس کوئی چیز ہے جس پر میں تم کو سوار کروں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مال غنیمت کے اونٹ آئے، آپ نے ہمارے متعلق دریافت فرمایا کہ اشعری کہاں ہیں اور ہمارے لیے پانچ اچھی اونٹنیوں کے دینے کا حکم دیا۔ جب ہم چلے تو ہم نے کہا کہ ہم نے یہ کیا کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھائی تھی کہ ہم کو سواری نہیں دیں گے اور ان کے پاس نہ کوئی سواری ہے جس پر ہمیں سوار کریں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو سواری عنایت کی، شاید ہم قسم بھول گئے، اللہ کی قسم اس صورت میں ہم لوگ فلاح نہیں پائیں گے۔ ہم لوگ آپ کے پاس واپس لوٹے تو ہم لوگوں نے آپ سے عرض کیا کہ ہم آپ کے پاس سواری کی غرض سے آئے تھے، آپ نے قسم کھائی کہ ہم لوگوں کو سواری نہیں دیں گے اور نہ آپ کے پاس کوئی چیز ہے جس پر آپ سوار کریں۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں سوار نہیں کیا لیکن اللہ نے تمہیں سوار کیا، واللہ میں کسی بات پر قسم کھاتا ہوں اور اس کے سوا دوسری بات میں بھلائی ہو تو میں اس صورت کو اختیار کرتا ہوں جو بہتر ہے اور میں قسم توڑ دیتا ہوں۔ عبداللہ بن محمد، ہشام بن یوسف، معمر، زہری، حمید بن عبد الرحمن، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جو شخص قسم کھائے اور قسم میں لات و عزی کا نام لے تو اسے لا الہ الا اللہ کہنا چاہیے، اور جو شخص اپنے ساتھی سے کہے کہ آؤ جوا کھیلیں تو اس کو صدقہ دینا چاہیے تاکہ اس کے قولی گناہ کا کفارہ ہو جائے۔ قتیبہ، لیث، نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سونے کی ایک انگوٹھی بنوائی اور اس کو پہنتے تھے، اس کا نگینہ ہاتھ کے اندر کی طرف رہتا، چنانچہ لوگوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ پھر آپ منبر پر بیٹھے اور اس کو اتار دیا اور فرمایا کہ میں یہ انگوٹھی پہنتا تھا اور اس کے نگینہ کو اندر کی طرف رکھتا تھا، پھر اس کو پھینک دیا اور فرمایا کہ اللہ کی قسم میں اس کو کبھی نہیں پہنوں گا۔ لوگوں نے بھی اپنی اپنی انگوٹھیاں پھینک دیں۔ معلہ بن اسد، وہیب، ایوب، قلابہ، ثابت بن زحاک سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو ملت اسلام کے سوا کسی دوسرے مذہب کی قسم کھائے تو وہ ویسا ہی ہے جیسا اس نے کہا، اور فرمایا
کہ جس نے اپنے آپ کو کسی چیز سے قتل کیا تو اس کو جہنم کی آگ میں اس سے عذاب دیا جائے گا، اور مومن پر لعنت کرنا اس کے قتل کرنے کی طرح ہے، اور جس نے مومن کو کفر کے ساتھ متہم کیا تو وہ اس کے قتل کی طرح ہے۔ یہ نہ کہے جو اللہ چاہے اور جو تو چاہے، اور کیا یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ کے سبب سے یا تیرے سبب سے ہوں، یعنی خدا کے فضل و کرم سے جی سکتا ہوں، پھر تمہاری مدد سے زندگی گزار سکتا ہوں۔ اور عمر بن عاصم نے بواسطہ حمام اسحاق بن عبداللہ عبد الرحمن بن ابی عمرہ ابو ہریرہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ بنی اسرائیل کے تین آدمیوں کو اللہ نے آزمانا چاہا، تو ایک فرشتے کو بھیجا جو کوڑی کے پاس آیا تو اس نے کہا کہ میرے اسباب منقطع ہو گئے، اور اب میرے لیے سوائے خدا کے پھر تمہارے اور کوئی نہیں۔ پھر پوری حدیث نقل کی۔ قبیصہ، سفیان، اشعث، معاویہ بن سوید بن مقرن، حضرت براء آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں۔ دوسری سند محمد بن بشر، غندر، شعیب، اشعث، معاویہ بن سوید بن مقرن، حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں۔ انہوں نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو قسم کے پورا کرنے کا حکم دیا۔ حفص بن عمر، شعبہ، عاصم احول، ابو عثمان، اسامہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اسامہ بن زید، سعد اور ابی بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ کی صاحب زادی نے آپ کو کہلا بھیجا کہ میرا بچہ مرنے کے قریب ہے، اس لیے آپ میرے پاس تشریف لائیں۔ آپ نے جواب میں کہلا بھیجا کہ اللہ ہی کے لیے ہے جو وہ لے اور جو وہ دے، اور ہر چیز اس کے نزدیک مقرر ہے، اس لیے وہ صبر کرے اور اس کو ثواب سمجھے۔ پھر آپ کی صاحب زادی نے قسم دے کر کہلا بھیجا کہ تشریف لائیں، آپ کھڑے ہوئے اور ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ وہاں پہنچ کر جب آپ بیٹھے تو وہ بچہ آپ کے پاس لایا گیا، آپ نے اس کو اپنی گود میں بٹھلایا، بچے کی سانس اکھڑ رہی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ سعد نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ رحمت ہے جو اللہ تعالی جس بندے کے دل میں چاہتا ہے رکھ دیتا ہے، اور اللہ تعالی صرف اپنے مہربان بندوں پر ہی رحم کرتا ہے۔ اسماعیل، مالک، ابن شہاب، ابن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں۔ انہوں نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کے تین بچے مر جائیں اور وہ صبر کرے تو آگ اسے صرف قسم پوری کرنے کے لیے چھوئے گی۔ محمد بن مسنہ، غندر، شعبہ، معبد بن خالد،
حارثہ بن وہب سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کیا میں تم کو جنتی لوگ نہ بتا دوں، وہ کمزور اور مظلوم ہیں، اگر وہ کسی بات پر اللہ کی قسم کھا لیں تو اللہ اسے پورا کر دیتا ہے، اور دوزخ میں جانے والے مغرور اور سرکش اور متکبر لوگ ہیں۔ سعد بن حفص، شیبان، منصور، ابراہیم، عبیدہ، عبداللہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون لوگ افضل ہیں، آپ نے فرمایا کہ میرے زمانہ کے لوگ، پھر وہ لوگ جو اس کے بعد آئیں گے، پھر جو لوگ ان کے بعد آئیں گے، پھر ایسے لوگ آئیں گے کہ ان کی گواہی ان کی قسم سے اور ان کی قسم ان کی شہادت سے سبقت کرے گی۔ ابراہیم نے بیان کیا کہ ہمارے زمانہ کے لوگ جبکہ ہم کم سن تھے، ہم کو گواہی اور عہد میں قسم کھانے سے منع فرماتے تھے۔ محمد بن بشار، ابن ابی عدی، شعبہ، سلیمان اور منصور، ابو وائل، عبداللہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کی جھوٹی قسم کھائے تاکہ اس کے ذریعہ کسی مسلمان کا مال، یا فرمایا کہ بھائی کا مال ہضم کرے، تو اللہ اس سے اس حال میں ملے گا کہ اس پر اللہ کا غضب ہوگا، چنانچہ اللہ تعالی نے اس کی تصدیق میں یہ آیت نازل فرمائی، ان الذین یشترون بعہد اللہ، یعنی جو لوگ اللہ کے عہد کے ساتھ خریدتے ہیں۔ سلیمان نے اپنی حدیث میں بیان کیا کہ اشعث بن قیس گزرے تو پوچھا کہ تم سے عبداللہ کیا بیان کرتے ہیں، لوگوں نے ان کو بتایا تو اشعث نے کہا کہ یہ آیت تو میرے اور میرے ایک ساتھی کے متعلق نازل ہوئی، ہمارے درمیان ایک کنویں کے بارے میں تنازع تھا۔ آدم، شیبان، قتادہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ ہمیشہ، حل من مزید، اور کچھ کہتی رہے گی یہاں تک کہ رب العزت اس میں اپنا قدم رکھ دے گا، تو دوزخ کہے گی بس بس، قسم تیری عزت کی، اور اس کے بعض حصے بعض سے مل جائیں گے۔ شعبہ نے قتادہ سے یہ حدیث روایت کی ہے۔ اویسی، ابراہیم، صالح، ابن شہاب، حجاج، عبداللہ بن عمر نمیری، یونس، زہری، عروہ بن زبیر اور سعید بن مسیب اور علقمہ بن وقاص اور عبید اللہ بن عبداللہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واقعہ، افق کے متعلق جبکہ لوگ ان کے متعلق جو کچھ کہنا تھا کہا، اور اللہ تعالی نے ان کی براءت ظاہر کر دی، ان میں سے ہر ایک نے حدیث کا ایک ٹکڑا بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے اور عبداللہ بن ابی سے بدلہ لینے کے متعلق دریافت کیا،
اسید بن حزیر کھڑے ہوئے، پھر سعد بن عبادہ کی نسبت کہا کہ قسم ہے اللہ کی کہ ہم اس کو قتل کر دیں گے۔ محمد بن مسنہ، یحییٰ، ہشام، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آیت لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، لا واللہ اور بلا واللہ کہنے کے بارے میں نازل ہوئی۔ خلاد بن یحییٰ، مسعر، قتادہ، زرارہ بن اوفا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے میری امت سے وسوسہ کو یا دل میں آنے والے خیالات کو معاف کر دیا جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا یا گفتگو نہ کی۔ عثمان بن حیثم یا محمد ابن جریج ابن شہاب، عیسیٰ بن طلحہ، عبداللہ بن عمرو بن عاص سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نحر کے دن خطبہ دے رہے تھے، اس دوران میں ایک شخص آپ کے سامنے کھڑا ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں گمان کرتا تھا کہ فلاں فلاں رکن سے پہلے فلاں فلاں رکن ہے، پھر ایک دوسرا شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ، میں خیال کرتا تھا کہ فلاں فلاں عمل سے پہلے فلاں فلاں عمل ہے، یہ تین آدمی تھے، پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب کر لو، کوئی حرج نہیں، اور اس دن آپ سے جس چیز کے متعلق بھی پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ کر لو، کوئی حرج نہیں۔ احمد بن یونس، ابو بکر، عبدالعزیز بن رفیع، عطا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے رمی سے پہلے طواف زیارت کر لیا ہے، آپ نے فرمایا کہ کوئی حرج نہیں۔ دوسرے آدمی نے عرض کیا کہ میں نے ذبح سے پہلے سر منڈا لیا ہے، آپ نے فرمایا کہ کوئی حرج نہیں۔ تیسرے نے عرض کیا کہ میں نے رمی سے پہلے ذبح کر لیا ہے، آپ نے فرمایا کہ کوئی حرج نہیں۔ اسحاق بن منصور، ابو اسامہ، عبید اللہ بن عمر، سعید بن ابی سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص مسجد میں داخل ہو کر نماز پڑھنے لگا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد کے ایک گوشے میں تشریف فرما تھے، وہ شخص آپ کی خدمت میں آیا اور آپ کو سلام کیا، آپ نے فرمایا وعلیکا، تو لوٹ جا اور نماز پڑھ، اس لیے کہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ تیسری بار اس نے عرض کیا کہ مجھے بتا دیجئے، آپ نے فرمایا کہ جب تو نماز کا ارادہ کرے تو پوری طرح وضو کر، پھر قبلہ کی طرف رخ کر، پھر تکبیر کہہ، اور جو کچھ تجھے قرآن یاد ہو پڑھ، پھر رکوع کر، یہاں تک کہ اطمینان سے رکوع کر،
پھر اپنا سر اٹھا یہاں تک کہ جب سیدھا کھڑا ہو جائے تو پھر سجدہ کر، یہاں تک کہ اطمینان سے سجدہ کرے، پھر اٹھ کر بیٹھ یہاں تک کہ مطمئن ہو جائے، پھر سجدہ کر، یہاں تک کہ اطمینان سے سجدہ کرے، پھر اٹھ جا یہاں تک کہ سیدھا کھڑا ہو جائے، پھر یہ اپنی تمام نمازوں میں کرے۔ فرواہ بن ابی مغرا، علی بن مسہر، ہشام بن عرواہ، عرواہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ غزوہ احد میں مشرکوں کو اعلانیہ شکست ہوئی، ابلیس چلایا کہ اے اللہ کے بندے پیچھے دیکھو، چنانچہ وہ لوگ پیچھے کی طرف پلٹے اور پیچھے لوگوں پر پل پڑے۔ حذیفہ بن یمان نے اپنے باپ کو دیکھ کر کہا کہ مسلمانوں، یہ میرے باپ ہیں، لیکن وہ لوگ وہاں سے نہیں ہٹے یہاں تک کہ ان کو قتل کر دیا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ تم کو بخش دے۔ عرواہ کا بیان ہے کہ مرتے دم تک حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے باپ کے اس طرح مارے جانے پر قلق رہا۔ یوسف بن موسیٰ، ابو اسامہ، عوف، خلاص، محمد، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزہ کی حالت میں بھول کر کھا لے وہ اپنا روزہ پورا کرے، اس لیے کہ اللہ نے اسے کھلایا اور پلایا ہے۔ آدم بن ابی ایاس، ابن ابی زعب، زہری، اعرج، عبداللہ بن بحینہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم لوگوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھائی، پھر دو رکعت میں بیٹھنے سے پہلے کھڑے ہو گئے اور اسی طرح نماز پوری کی۔ جب آپ نماز پوری کر چکے تو لوگوں نے آپ کے سلام کا انتظار کیا، آپ نے تکبیر کہی اور سلام سے پہلے سجدہ کیا، پھر اپنا سر اٹھا کر تکبیر اور سجدہ کیا، پھر اپنا سر اٹھایا اور سلام پھیرا۔ اسحاق بن ابراہیم، عبد العزیز بن عبد الصمد، منصور، ابراہیم، علقمہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو ظہر کی نماز پڑھائی، پھر اس میں کمی و زیادتی ہو گئی۔ ابراہیم نے کہا کہ میں نہیں جانتا کہ ابراہیم یا علقمہ کو وہم ہو گیا۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا نماز میں کمی کی گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ کیا بات ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، آپ نے اس طرح نماز پڑھی ہے، پھر آپ نے ان کے ساتھ دو سجدے کیے اور فرمایا کہ یہ دو سجدے اس کے لیے ہیں جسے یاد نہیں رہا کہ اپنی نماز میں اس نے زیادتی کی ہے یا کمی کی ہے، وہ گمان غالب کے مطابق عمل کرے اور جو باقی رہ گیا ہے اسے پورا کرے، پھر دو سجدے کرے۔ حمیدی، سفیان، عمر بن دینار، سعید بن جبیر، حضرت ابن عباس،
ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ابی بن کعب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پہلی بار اعتراض کرنا نسیان کے سبب تھا۔ ابو عبداللہ امام بخاری نے کہا کہ میرے پاس محمد بن بشار نے لکھ بھیجا کہ ہم سے معاذ بن جبل نے بواسطہ ابن عون شعبی سے روایت کیا ہے کہ حضرت براء بن عازب کے ہاں کچھ مہمان ٹھہرے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے گھر والوں کو حکم دیا کہ ان کے لیے ذبح کریں اس سے قبل کہ نماز سے فارغ ہو تاکہ مہمان کھائیں، چنانچہ گھر والوں نے نماز سے پہلے ذبح کر لیا۔ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگوں نے بیان کیا تو آپ نے حکم دیا کہ دوبارہ ذبح کریں۔ براء بن عازب نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس بکری کا ایک بچہ ایسا ہے جو گوشت کی دو بکریوں سے اچھا ہے۔ ابن عون بطریق شعبی نقل کرتے ہیں، اس جگہ ٹھہر جاتے تھے اور محمد بن سیرین سے اسی حدیث کے مثل روایت کیا ہے اور کہتے تھے کہ مجھے معلوم ہے کہ ان کے علاوہ دوسروں کے لیے بھی یہ اجازت تھی یا نہیں، اور اس کو ایوب نے ابن سیرین سے، انہوں نے انس سے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کیا۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، اسود بن قیس حضرت جندب سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس موجود تھا کہ آپ نے عید کی نماز پڑھی پھر خطبہ دیا اور فرمایا کہ جس شخص نے ذبح کر لیا ہے اس کو چاہیے کہ اس کے بدلے دوسرا ذبح کرے، اور جس نے ذبح نہیں کیا اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نام پر ذبح کرے۔ محمد بن مقاتل، نذر، شعبہ، فراس، شعبی حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ، ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کبائر یہ ہیں: اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، کسی نفس کا قتل کرنا، جھوٹی قسم کھانا۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابو عوانہ، اعمش، ابو وائل عبداللہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے جھوٹی قسم اس لیے کھائی کہ کسی مسلمان کا مال اڑائے تو وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالی اس پر غضبناک ہوگا، چنانچہ اللہ تعالی نے اس کی تصدیق میں یہ آیت نازل فرمائی کہ بے شک جو لوگ اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کے ساتھ تھوڑا سا معاوضہ وصول کرتے ہیں۔ آخر آیت تک اشعث بن قیس آئے تو پوچھا کہ عبد الرحمن تم لوگوں سے کیا بیان کرتے ہو؟ لوگوں نے بتایا کہ اس طرح بیان کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ آیت میرے بارے میں نازل ہوئی، میرے اور میرے چچا زاد بھائی کے درمیان ایک کنویں کے متعلق نزاع تھا، چنانچہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے فرمایا کہ تو گواہ پیش کر
یا وہ قسم کھائے، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، وہ تو قسم کھا ہی لے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی قسم کھائے اور وہ اپنی قسم میں جھوٹا ہو تاکہ کسی مسلمان کا مال اڑائے، تو قیامت کے دن اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ کا اس پر غضب ہوگا۔ محمد بن علا، ابو اسامہ، برید، ابی برداہ، ابو موسیٰ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ مجھے میرے ساتھیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا تاکہ میں آپ سے سواری مانگوں۔ جس وقت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اس وقت آپ غصہ کی حالت میں تھے۔ آپ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں تمہیں کوئی سواری نہیں دوں گا۔ پھر اس کے بعد جب میں آپ کی خدمت میں پہنچا تو آپ نے فرمایا کہ اپنے ساتھیوں کے پاس جا کر کہو، اللہ یا اللہ کے رسول تمہیں سواری دیتے ہیں۔ عبدالعزیز ابراہیم، صالح ابن شہاب، حجاج، عبداللہ بن عمر نمیری، یونس بن یزید ایلی، زہری، عروہ بن زبیر، سعید بن مسیب، علقمہ بن وقاص اور عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واقعہ افق کے متعلق جب لوگوں نے ان پر تہمت لگائی تھی اور اللہ تعالی نے ان کی براءت ظاہر کر دی، روایت کرتے ہیں، ان میں سے ہر ایک نے حدیث کا ایک ایک ٹکڑا بیان کیا۔ حضرت عائشہ کا بیان ہے، اللہ تعالی نے ان الذین جاؤوا بالافق، پوری 10 آیتیں میری براءت میں نازل فرمائیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مستحق کی ذات میں قرابت کی وجہ سے خرچ کیا کرتے تھے، انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم اب مستحق کی ذات پر کچھ بھی خرچ نہ کروں گا، جبکہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بہتان باندھنے میں وہ بھی شریک ہوا۔ تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کی قسم میں پسند کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے بخش دے۔ پھر مستحق کو دوبارہ حسب دستور سابق خرچ دینا شروع کیا اور کہا کہ اللہ کی قسم میں اس خرچ کو کبھی بھی بند نہ کروں گا۔ ابو معمر، عبدالوارث، ایوب، قاسم، زہدم سے روایت کرتے ہیں کہ ہم ابو موسیٰ اشعری کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں چند اشعریوں کے ساتھ سواری مانگنے کے لیے حاضر ہوا، میں جب حاضر ہوا اس وقت آپ غصے میں تھے، ہم نے آپ سے سواری مانگی تو آپ نے قسم کھائی کہ ہم کو سواری نہ دیں گے، پھر فرمایا کہ اللہ کی قسم میں کسی بات پر اللہ کی مشیت کے مطابق قسم کھاتا ہوں اور بھلائی اس کے خلاف پاتا ہوں تو وہی کرتا ہوں جو بہتر ہے اور قسم کو توڑ دیتا ہوں۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، سعید بن مسیب،
مسیب سے روایت کرتے ہیں کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا تو ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے اور فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، میں اللہ کے نزدیک اس کے ذریعہ آپ کے لیے گفتگو کروں گا۔ قتیبہ بن سعید، محمد بن فضیل، عمارہ بن قعقاع، ابو زرعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلمات ایسے ہیں جو زبان پر ہلکے ہیں لیکن تول میں بھاری ہیں، اور خداوند تعالی کو محبوب ہیں۔ وہ کلمات یہ ہیں: سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ موسیٰ بن اسماعیل، عبد الواحد، اعمش، شقیق، عبداللہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کلمہ فرمایا اور میں نے دوسرا اسی قیاس پر کہا۔ آپ نے فرمایا کہ جو شخص اس حال میں مرے کہ اللہ تعالی کا کسی کو شریک بناتا ہو تو وہ دوزخ میں جائے گا۔ میں نے کہا کہ جو شخص اس حال میں جائے کہ وہ اللہ کا شریک نہ بنائے تو جنت میں داخل ہوگا۔ عبدالعزیز بن عبداللہ، سلیمان بن بلال، حمید، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں سے ایلا کیا اور آپ کا پیر اترا ہوا تھا۔ آپ بالا خانہ میں 29 دن تک مقیم رہے، پھر اتر آئے۔ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایک ماہ تک ایلا کیا تھا، تو آپ نے فرمایا کہ مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے۔ علی، عبدالعزیز بن ابی حازم، ابو حازم، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو اسید رضی اللہ تعالی عنہ نے شادی کی تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی، ان کی دلہن خدمت کر رہی تھی۔ سہل نے اپنی قوم سے کہا کہ تم جانتے ہو کہ میں نے آپ کو کیا پلایا؟ میں نے رات کو برتن میں کھجوریں بھگو دیں، یہاں تک کہ جب صبح ہوئی تو وہی میں نے آپ کو پلایا۔ محمد بن مقاتل، عبداللہ، اسماعیل بن ابی خالد، شعبی، اکریمہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سودہ رضی اللہ تعالی عنہا، زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہماری ایک بکری مر گئی، ہم نے اس کی کھال کو دباغت رنگ دے دیا، پھر ہم اس میں برابر نبیز بناتے رہے یہاں تک کہ وہ پرانی ہو گئی۔ محمد بن یوسف، سفیان، عبد الرحمن بن عابس، عابس، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں نے سالن کے ساتھ گیہوں کی روٹی سیر ہو کر 3 دن متواتر نہیں کھائی، یہاں تک کہ آپ اللہ تعالی سے جا ملے۔
اور ابن کثیر نے بواسطہ سفیان، عبد الرحمن، عابس، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ حدیث نقل کی ہے۔ قتیبہ، مالک، اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمزور آواز سنی ہے جس سے مجھے بھوک کا اثر معلوم ہوا، تمہارے پاس کوئی چیز کھانے کی ہے؟ ام سلیم نے کہا ہاں۔ پھر جو کی چند روٹیاں نکالیں، پھر اپنا دوپٹہ لے کر اس کے ایک کونے میں روٹی لپیٹ دی، پھر مجھے رسول اللہ کے پاس بھیجا۔ چنانچہ میں گیا تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد میں پایا اور آپ کے ساتھ لوگ بھی تھے۔ میں ان لوگوں کے پاس جا کر کھڑا ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھیجا ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اٹھو۔ چنانچہ یہ لوگ روانہ ہوئے اور میں ان کے آگے آگے تھا، یہاں تک کہ میں ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا اور ان کو خبر دی تو ابو طلحہ نے کہا، اے ام سلیم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں، کوئی کھانے کی چیز نہیں جو آپ انہیں کھلائیں۔ تو ام سلیم نے کہا، اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ ابو طلحہ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے ام سلیم، تیرے پاس جو کچھ ہے وہ لے آ۔ ام سلیم نے وہی روٹی پیش کی۔ حضرت انس کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس روٹی کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کا حکم دیا تو روٹی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی اور ام سلیم نے اپنی کپی سے گھی نچوڑ کر نکالا اور اس کو اس میں ملایا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر کچھ پڑھا جو کچھ اللہ نے چاہا، پھر فرمایا کہ 10 آدمیوں کو اندر بلا لاؤ۔ چنانچہ لوگ اندر بلائے گئے تو ان لوگوں نے سیر ہو کر کھایا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ 10 آدمیوں کو اندر بلاؤ۔ چنانچہ 10 آدمی اندر بلائے گئے۔ اسی طرح 10-10 کے پوری جماعت نے خوب پیٹ بھر کر کھایا اور اس جماعت میں 70 یا 80 آدمی تھے۔ قتیبہ بن سعید، عبد الوہاب، یحییٰ بن سعید، محمد بن ابراہیم، علقمہ بن وقاص لیسی، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال نیت پر موقوف ہیں اور انسان کو وہی ملے گا جس کی نیت کرے۔ جس شخص کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہوگی تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول ہی کے لیے ہے، اور جس شخص کی ہجرت دنیا کی طرف ہوگی تاکہ وہ اسے پا لے، کسی عورت کی طرف ہو تاکہ اس سے شادی کر لے، تو اس کی ہجرت اسی چیز کی طرف ہوگی جس کی ہجرت کی۔
احمد بن صالح ابن وہب، یونس ابن شہاب، عبد الرحمن بن عبد اللہ بن کعب بن مالک عبد اللہ بن کعب سے روایت کرتے ہیں کہ کعب جب نابینا ہو گئے تو ایک صاحب زادے ان کو پکڑ کر لے جاتے۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ان کی اس روایت میں جو ان تین حضرات کے متعلق ہے جو غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، انہوں نے اپنی حدیث کے آخر میں بیان کیا کہ میری توبہ یہ ہے کہ میں اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں اور اس کے رسول کی طرف سے صدقہ کر دوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنا کچھ مال اپنے واسطے رکھ لے، یہ تیرے لیے بہتر ہے۔ حسن بن محمد، حجاج ابن جریج، عطا، عبیدہ بن عمیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، وہ بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زینب بنت جحش کے پاس ٹھہرتے تھے اور ان کے پاس شہد پیتے تھے، تو ہم نے اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے باہم مشورہ کیا کہ ہم میں سے جس کے پاس بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں تو وہ کہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے، کیا آپ نے مغافیر کھایا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں سے ایک کے پاس تشریف لائے تو آپ سے یہی کہا گیا، آپ نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ میں نے زینب بنت جحش کے پاس شہد پیا ہے اور اب کبھی شہد نہ پیوں گا۔ تو یہ آیت یا ایہا النبی لما تحرم ما احل اللہ لکا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے خطاب ہے۔ وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، آپ کے اس قول کی طرف اشارہ ہے کہ بلکہ میں نے شہد پیا ہے اور مجھ سے ابراہیم بن موسیٰ نے بواسطہ ہشام بیان کیا ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے قسم کھا لی ہے کہ اب کبھی نہ پیوں گا، اس کی خبر کسی کو نہ کرنا، لیکن انہوں نے ظاہر کر دیا۔ یحییٰ بن صالح، فلیح بن سلیمان، سعید بن حارث، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، ان کو کہتے ہوئے سنا کہ کیا لوگوں کو نظر سے منع نہیں کیا گیا ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نظر کسی چیز کو نہ مقدم کر سکتی ہے اور نہ مؤخر کر سکتی ہے، صرف نظر کے ذریعہ بخیل کا مال خرچ ہوتا ہے۔ خلاد بن یحییٰ، سفیان، منصور، عبداللہ بن مرہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نظر سے منع فرمایا اور فرمایا کہ وہ کسی چیز کو دفع نہیں کرتی بلکہ اس کے ذریعہ بخیل کا مال خرچ ہو جاتا ہے۔ ابو الیمان، شعیب، ابو زناد، اعرج،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نظر آدمی کے پاس وہ چیز نہیں لاتی جو اس کی تقدیر میں نہ ہو، لیکن نظر اس کو قدر میں ڈال دیتی ہے جو اس کی تقدیر میں لکھا گیا ہے۔ اس طرح اللہ تعالی بخیل کا مال نکلواتا ہے اور وہ ایسی چیز دینے لگتا ہے جو پہلے نہ دیتا تھا۔ مسدد، یحییٰ، شعبہ، ابو جمرہ، زہدم بن مزرب، عمران بن حسین آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ تم میں سے سب سے بہتر میرے زمانہ کے لوگ ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد آئیں گے، پھر وہ جو ان کے بعد آئیں گے۔ عمران نے کہا کہ مجھے یاد نہیں کہ آپ نے اپنے قرن کے بعد دو قرن یا تین قرن کا ذکر فرمایا۔ پھر ایسی قوم آئے گی جو نظر مانے گی اور اسے پورا نہیں کرے گی، اور وہ لوگ امانت میں خیانت کریں گے اور گواہی دیں گے حالانکہ انہیں گواہی دینے کو نہ کہا جائے گا، اور ان میں موٹاپا ظاہر ہو جائے گا۔ ابو نعیم مالک، طلحہ بن عبد المالک، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتی ہیں، آپ نے فرمایا کہ جو شخص نظر مانے کہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو چاہیے کہ اس کی اطاعت کرے، اور جو شخص نظر مانے کہ اس کی نافرمانی کرے گا تو اس کی نافرمانی نہ کرے۔ محمد بن مقاتل، ابو الحسن، عبداللہ، عبید اللہ بن عمر، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے جاہلیت کے زمانہ میں نظر مانی تھی کہ ایک رات خانہ کعبہ میں اعتکاف کروں گا، تو آپ نے فرمایا کہ اپنی نظر پوری کرے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، عبید اللہ بن عبد اللہ، عبد اللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ سعد بن عبادہ انصاری نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نظر کے متعلق مسئلہ دریافت کیا جو ان کی ماں کے ذمہ واجب الادا تھی، اور وہ اس کے ادا کرنے سے پہلے مر گئی، تو آپ نے ان کو حکم دیا کہ ماں کی طرف سے نظر ادا کرے، اور یہی بعد میں مسنون ہو گیا۔ آدم، شعبہ، ابو بشر، سعید بن جبیر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میری ماں نے حج کرنے کی نظر مانی تھی اور وہ مر گئی، تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر قرض ہوتا تو کیا اس کی طرف سے قرض ادا کرتا؟ اس نے کہا کہ ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا حق ادا کر، اس لیے کہ وہ ادا کیے جانے کے زیادہ مستحق ہے۔ ابو عاصم، مالک، طلحہ بن عبد المالک، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ جس شخص نے نظر مانی کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو چاہیے کہ اس کی اطاعت کرے، اور جس نے نظر مانی کہ اس کی نافرمانی کرے گا تو وہ اس کی نافرمانی نہ کرے۔ مسدد، یحییٰ، حمید، ثابت، انس آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ اس شخص کا اپنی جان کو عذاب میں ڈالنے سے اللہ تعالی بے نیاز ہے۔ آپ نے اس کو دیکھا کہ وہ اپنے دو بیٹوں کے سہارے چل رہا تھا، اور فرازی نے بواسطہ حمید ثابت حضرت انس نقل کیا۔ ابو عاصم، ابن جریج، سلیمان، احول، طاووس، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ رسی یا کسی اور چیز کے ساتھ طواف کر رہا تھا، تو آپ نے اس کو کاٹ دیا۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام، ابن جریج، سلیمان، احول، طاووس، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبکہ طواف کر رہے تھے ایک شخص کے پاس سے گزرے جو ایک آدمی کو طواف کی حالت میں ایک رسی کے ساتھ جو اس کی ناک میں تھی اس کو ہنکا رہا تھا، تو اس رسی کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ سے کاٹ دیا، پھر اس کو حکم دیا کہ اپنے ہاتھ سے ہنکا کر لے جائے۔ موسیٰ بن اسماعیل، وہیب، ایوب، اکریمہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کہ ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کھڑا ہے، آپ نے اس کے متعلق دریافت فرمایا تو لوگوں نے بتایا کہ ابو اسرائیل ہے، اس نے نظر مانی ہے کہ کھڑا رہے گا، بیٹھے گا نہیں، اور نہ سایہ میں آئے گا، اور نہ گفتگو کرے گا، اور روزہ رکھے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو حکم دو کہ بات چیت کرے اور سائے میں آئے اور بیٹھ جائے اور اپنا روزہ پورا کرے۔ عبد الوہاب نے بواسطہ ایوب اکریمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے۔ محمد بن ابی بکر مقدمی، فزیل بن سلیمان، موسیٰ بن عقبہ، حکیم بن ابی حرہ اسلمی سے روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے اس شخص کی بابت پوچھا گیا جس نے نظر مانی کہ فلاں فلاں دن روزہ رکھے گا اور ان دنوں میں یوم اضحیٰ یعنی قربانی کا دن یا یوم فطر کا دن آ جائے، تو انہوں نے جواب دیا کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے، آپ یوم اضحیٰ اور یوم فطر میں روزہ نہ رکھتے تھے اور نہ ان دنوں میں روزہ رکھنے کو جائز سمجھتے تھے۔ عبداللہ بن مسلمہ، یزید بن زریع، یونس، زیاد بن جبیر سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھا، ان سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ میں نے نظر مانی ہے کہ ہر منگل اور بدھ کو روزہ رکھوں گا،
جب تک زندہ رہوں گا، اور اس دن میں بقر عید کا دن آ گیا تو کیا کروں؟ انہوں نے کہا کہ اللہ نے نذر کو پورا کرنے کا حکم دیا ہے اور ہمیں منع فرمایا ہے کہ یوم نہر میں روزے رکھیں۔ تو بارہ اس کے متعلق سوال کیا گیا تو یہی جواب دیا، اس سے زیادہ کچھ نہیں کہا۔ اسماعیل، مالک، سور بن زید دیلی، ابو الغیث ابن مطیع کے آزاد کردہ غلام، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خیبر کے دن نکلے، ہم لوگوں کو اسباب اور کپڑوں کے علاوہ سونا چاندی غنیمت میں نہیں ملا۔ بنی زبیب میں سے ایک شخص نے، جس کا نام رفاعہ بن زید تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدعم نامی ایک غلام ہدیہ میں بھیجا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وادی قرا کی طرف روانہ ہوئے، یہاں تک کہ جب آپ وادی قرا میں پہنچ گئے، مدعم رسول اللہ کے کجاوے اتار رہا تھا کہ یکایک ایک تیر آ کر اس کو لگا، جس نے اس کو مار ڈالا۔ لوگوں نے کہا کہ اس کو جنت کی خوشخبری ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، کہ وہ صافہ جو اس نے مال غنیمت میں سے خیبر کے دن تقسیم ہونے سے پہلے لے لیا تھا، اس پر آگ کی طرح شعلہ زن ہے۔ جب لوگوں نے یہ بات سنی تو ایک آدمی ایک تسماہ یا دو تسماہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا، تو آپ نے فرمایا کہ آگ کا ایک تسمہ ہے یا آگ کے دو تسمے ہیں۔ احمد بن یونس، ابو شہاب، ابن عون، مجاہد، عبد الرحمن بن ابی لیلا، کعب بن عجرہ سے روایت کرتے ہیں، میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے فرمایا کہ تجھے کیڑے تکلیف دیتے ہیں؟ میں نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا کہ سر منڈا کر فدیہ میں روزے رکھ، یا صدقہ دے یا قربانی دے۔ اور مجھ سے ابن عون نے ایوب کا قول نقل کیا ہے کہ روزے 3 دن رکھے، یا بکری کی قربانی کرے، یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلائے۔ علی بن عبداللہ، سفیان، زہری، حمید بن عبد الرحمن، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں تو ہلاک ہو گیا۔ آپ نے فرمایا کہ تیری کیا حالت ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے رمضان میں اپنی بیوی سے صحبت کر لی۔ آپ نے فرمایا کہ کیا تو ایک غلام آزاد کر سکتا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ آپ نے فرمایا تو 2 مہینے کے روزے رکھ سکتا ہے، متواتر۔ اس نے کہا کہ نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ کیا تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ بیٹھ جا۔ وہ بیٹھ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عرق کھجور لائی گئی۔ عرق ایک بڑا پیمانہ ہے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ لے جا اور اس کو صدقہ کر۔
اس نے پوچھا کہ اپنے سے زیادہ محتاج کو دوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنسے یہاں تک کہ آپ کے دانت کھل گئے۔ آپ نے فرمایا کہ اس کو اپنے گھر والوں کو کھلا دے۔ محمد بن محبوب، عبد الواحد، معمر، زہری، حمید بن عبد الرحمن، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ میں ہلاک ہو گیا۔ آپ نے فرمایا کہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی سے رمضان میں صحبت کر لی۔ آپ نے پوچھا کیا تیرے پاس غلام ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ فرمایا کیا تو 2 مہینے متواتر روزے رکھ سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ کیا تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ اتنے میں انصار میں سے ایک آدمی ایک عرق کھجور لے کر آیا۔ عرق ایک پیمانہ ہے۔ آپ نے فرمایا اس کو لے جا اور صدقہ کر دے۔ اس نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے سے زیادہ حاجت مند کو دوں؟ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے کہ مدینہ کی دونوں پتھریلی زمینوں کے درمیان کوئی گھر مجھ سے زیادہ محتاج نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جا اور اپنے گھر والوں پر خرچ کر۔ عبداللہ بن مسلمہ، سفیان، زہری، حمید، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں ہلاک ہو گیا، میں نے رمضان میں اپنی بیوی سے صحبت کر لی۔ آپ نے فرمایا کہ کیا تیرے پاس غلام ہے جو آزاد کر سکے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ 2 مہینے کے روزے مسلسل رکھ سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا کیا تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عرق کھجور لائی گئی۔ آپ نے فرمایا کہ اس کو لے جا کر صدقہ کر دے۔ اس نے پوچھا اپنے سے زیادہ حاجت مند کو دوں؟ یہاں کی دونوں پتھریلی زمینوں کے درمیان کوئی ہم سے زیادہ محتاج نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جا اپنے گھر والوں کو کھلا۔ عثمان بن ابی شیبہ، قاسم بن مالک مزنی، جعید بن عبد الرحمن، صائب بن یزید سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں ایک صاع اور ایک مد اور تمہارے مد کا ایک تہائی ہوتا تھا۔ پھر عمر بن عبد العزیز کے زمانہ میں اس میں زیادتی کی گئی۔ منذر بن ولید جارودی، ابو قتیبہ، سلم، مالک، نافع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ رمضان کی زکات آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مد یعنی پہلی مد سے اور قسم کے کفارہ میں بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مد سے دیا کرتے تھے۔ ابو قتیبہ نے کہا ہم سے مالک نے کہا کہ ہمارا مد
تمہارے مد سے بڑا ہے اور ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مد ہی میں فضل دیکھتے ہیں۔ اور مجھ سے مالک نے کہا کہ اگر تمہارے پاس امیر نے آ کر مد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مد سے چھوٹا مقرر کیا تو کس چیز سے تم دیتے تھے؟ تو میں نے کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مد سے دیتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اس طرح سے حساب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مد ہی کے برابر ہو جائے گا۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ، انس رضی اللہ تعالی عنہ بن مالک سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ، ان کو ان کے پیمانہ اور صاع میں اور مد میں برکت عطا فرما۔ محمد بن عبد الرحیم، داود بن رشید، ولید بن مسلم، ابو غسان، محمد بن مطرف، زید بن اسلم، علی بن حسین، سعید بن مرجانہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جو شخص کسی مسلمان غلام کو آزاد کرے تو اللہ تعالی اس کے ہر عضو کے بدلے اس کے عضو کو آگ سے آزاد کرے گا، یہاں تک کہ اس کی شرم گاہ کو اس کی شرم گاہ کے عوض آزاد کر دے۔ ابو نعمان، حماد بن زید، عمرو، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ انصار میں ایک شخص نے اپنے غلام کو مدبر کیا اور اس کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی مال نہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر ملی تو آپ نے فرمایا کہ اس کو مجھ سے کون خریدتا ہے؟ نعیم بن نحان نے 800 درہم کے بدلے میں اس کو خرید لیا۔ میں نے جابر بن عبداللہ کو کہتے ہوئے سنا کہ وہ ایک قبطی غلام تھا اور پہلے ہی سال مر گیا۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، حکم، ابراہیم، اسود، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو خریدنا چاہا تو اس کے مالکوں نے اس کے ولا کی شرط لگائی اپنے لیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ اس کو خرید لو، ولا تو اسی کے لیے ہے جس نے آزاد کیا۔ قتیبہ بن سعید، حماد بن زید، غیلان بن جریر، ابو بردہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، میں نے نبی کی خدمت میں اشعریوں کی ایک جماعت کے ساتھ آپ سے سواری مانگنے کو آیا تو آپ نے فرمایا واللہ میں تمہیں سواری نہیں دوں گا اور نہ میرے پاس کوئی چیز ہے جس پر میں تم کو سوار کروں۔ راوی کا بیان ہے کہ پھر ہم ٹھہرے جب تک اللہ نے چاہا کہ ہم ٹھہریں، پھر آپ کے پاس 3 خوبصورت اونٹنیاں لائی گئیں، ہم کو آپ نے اس پر سوار کیا۔ جب ہم چلے تو ہم نے کہا یا ہم میں سے کسی نے کہا کہ واللہ ہم کو برکت نہ ہوگی، ہم نبی کی خدمت میں سواری مانگنے آئے تھے تو آپ نے قسم کھائی کہ ہمیں سواری نہ دیں گے،
پھر ہم کو آپ نے سواری دے دی تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ بھول گئے، اس لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں سوار نہیں کیا ہے بلکہ اللہ نے تمہیں سوار کیا ہے، اور واللہ میں جب بھی اللہ کی مشیت کے مطابق قسم کھاتا ہوں اور اس کے علاوہ میں بھلائی دیکھتا ہوں تو میں اپنی قسم کا کفارہ ادا کر دیتا ہوں اور جو بہتر ہوتا ہے وہ کر لیتا ہوں، یا یہ فرمایا کہ میں وہ کر لیتا ہوں جو بہتر ہے اور اپنی قسم کا کفارہ دے دیتا ہوں اور وہ کرتا ہوں جو بھلا ہو۔ ابو نعمان حماد سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا مگر میں اپنی قسم کا کفارہ دے دیتا ہوں اور وہ کرتا ہوں جو بہتر ہے، یا یہ فرمایا کہ اتیت اللذی ہوا خیر وکفرتو، معنی وہی ہیں، قدر الفاظ کا تغیر ہے۔ علی بن عبداللہ، سفیان، ہشام بن حجیر طابوس سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا کہ سلیمان علیہ السلام نے کہا میں ایک رات میں 90 بیویوں کے پاس جاؤں گا اور ہر ایک بیوی سے ایک بچہ پیدا ہوگا جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے گا، ان کے ساتھی یعنی بقول سفیان۔ فرشتے نے کہا انشاءاللہ کہیں، لیکن وہ بھول گئے اور اپنی تمام بیویوں کے پاس گئے، ان میں سے کسی عورت سے بچہ پیدا نہ ہوا بجز ایک عورت کے، جو ایک نا تمام بچہ جنی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر وہ قسم میں انشاءاللہ کہہ دیتے تو ان کی قسم نہ ٹوٹتی اور اپنا مقصد بھی پا لیتے۔ ایک بار انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ استثناء کرتے یعنی انشاءاللہ کہہ لیتے تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے، اور ہمیں ابو زناد نے بواسطہ اعرج ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح حدیث بیان کی۔ علی بن حجر، اسماعیل بن ابراہیم، ایوب، قاسم، تمیمی، زہدم، جرمی سے روایت کرتے ہیں کہ ہم ابو موسیٰ کے پاس تھے اور ہماری اور اس قبیلہ جرم کے درمیان محبت اور لین دین تھا۔ راوی کا بیان ہے کہ ان کے پاس کھانا لایا گیا، ان کے کھانے میں مرغی کا گوشت تھا۔ اس جماعت میں بنی تمیم کا ایک شخص سرخ رنگ کا تھا، رومی کی طرح تھا، وہ کھانے کے پاس نہیں گیا۔ ابو موسیٰ نے اس سے کہا کہ قریب آ جاؤ، اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس نے کہا کہ میں نے اس کو ایسی چیز نجاست کھاتے دیکھا ہے جس سے میری طبیعت متنفر ہو گئی، تو میں نے قسم کھا لی کہ میں یہ کبھی نہ کھاؤں گا۔ ابو موسیٰ نے کہا کہ قریب آ جاؤ، میں تم سے اس کے متعلق بیان کروں گا۔ ہم اشعریوں کی ایک جماعت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سواری کے لیے حاضر ہوا۔ اس وقت آپ صدقہ کے اونٹ تقسیم کر رہے تھے۔ ایوب کا بیان ہے کہ مجھے خیال ہے کہ انہوں نے بیان کیا کہ اس وقت آپ غصہ کی حالت میں تھے، آپ نے فرمایا واللہ
میں تمہیں سواری نہ دوں گا اور نہ میرے پاس کوئی چیز ہے جو تمہیں سواری کے لیے دوں۔ ابو موسیٰ کا بیان ہے کہ چلنے لگے تو آپ کے پاس غنیمت کے اونٹ لائے گئے، آپ نے فرمایا کہ وہ اشعری کہاں ہیں؟ چنانچہ ہم آئے تو ہمیں پانچ خوبصورت اونٹ دیے جانے کا حکم دیا۔ ہم اونٹوں کو لے کر روانہ ہوئے تو میں نے ساتھیوں سے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سواری مانگنے کے لیے آئے تھے، آپ نے قسم کھائی تھی کہ ہمیں سواری نہ دیں گے، پھر ہم کو بلایا اور سواری دے دی۔ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قسم بھول گئے ہیں۔ اللہ کی قسم، اگر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی قسم سے غافل رکھا تو فلاح نہیں پائیں گے، اس لیے ہم آپ کے پاس چلیں اور آپ کو قسم یاد دلائیں۔ ہم واپس آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے پاس سواری مانگنے آئے تھے، آپ نے قسم کھائی کہ ہمیں سواری نہ دیں گے، پھر آپ نے ہمیں سواری دی۔ ہمیں خیال ہوا کہ شاید آپ اپنی قسم میں بھول گئے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جاؤ، تمہیں اللہ نے سواری دی ہے، واللہ اگر اللہ نے چاہا، میں نے جب بھی کسی بات پر قسم کھائی اور بھلائی اس کے خلاف پاتا ہوں تو میں نے وہی کیا جو بھلا ہے اور قسم کا کفارہ دے دیا۔ حماد بن زید بواسطہ ایوب، ابو قلابہ اور قاسم بن عاصم کلیبی اس کی متابعت میں روایت کی ہے۔ قتیبہ، عبد الوہاب، ایوب، ابو قلابہ، قاسم، تمیمی زہدم سے گزشتہ حدیث کی مثل روایت کرتے ہیں۔ ابو معمر، عبد الوارث، ایوب، قاسم، زہدم سے اس حدیث کو گزشتہ حدیث کی مثل روایت کرتے ہیں۔ محمد بن عبداللہ، عثمان بن عمر بن فارس، ابن عون، حسن، عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ امارت کی طلب نہ کرو، اس لیے کہ اگر تمہیں بلا مانگے مل جائے تو تمہاری مدد کی جائے گی، اور اگر مانگنے سے ملی تو تم اس کے حوالے کر دیے جاؤ گے، اور جب تم کسی کی بات پر قسم کھاؤ اور بھلائی اس کے خلاف پاؤ تو وہی کرو جو بہتر ہے اور اپنی قسم کا کفارہ دو۔ اشہل نے ابن عون سے اس کی متابعت میں روایت کی ہے، اور یونس اور سماک بن عطیہ، سماک بن حرب، حمید، قتادہ، منصور، ہشام اور ربیع نے اس کی متابعت میں روایت کی ہے،